बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नज़ीर, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। नज़ीर, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ DJSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब दे पाई है? क्या 7 दिसंबर को जो जलसा होने जा रहा है पेशावर में वो कामयाब होगा या नहीं होगा? उस जलसे में क्या ऐलानात किए जाएंगे? अवाम क्या तवक्को कर रही है? क्या सुहेल आफरीदी उस जलसे में DJSPR को कोई जवाब देने वाले हैं, कोई बहुत बड़ा ऐलान करने वाले हैं? नज़ीर, एक खबर, असल खबर क्या है? ये जो कुछ हालात बने हैं, जो हालात बनाए गए हैं, इनके पीछे फ़ायदा कौन उठा रहा है? असल में पीछे खड़ा कौन है? इस पर बात करेंगे। एक बड़ी खबर आपके सामने रखेंगे। इमरान खान की सिस्टर उज़्मा खान ने एक बहुत ही हौलनाक खौफनाक इंकशाफ किया है, जिसकी जानिब तवज्जो नहीं दी जा रही, लेकिन ये बहुत बड़ा इंकशाफ है, एक बहुत ही खौफनाक इंकशाफ है। इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा DJSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर क्या पाबंदियां लगाई गई हैं। ये पाबंदियां बहुत ही सख्त हैं, जो कि कल से ही शुरू हो चुकी हैं। इमरान खान से मुलाकातों पर मुकम्मल पाबंदी का ऐलान पहले कर दिया गया है और कहा गया है कि जो मंगल को आएगा उसको तहस नहस करके रख दिया जाएगा, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तहरीक इंसाफ के लोगों के घरों पर छापे मारना शुरू कर दिए गए हैं। सुहेल आफरीदी को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का ऐलान कर दिया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से ऐलान हो चुका है। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने जो है ऐलान कर दिया है, उनकी जानिब से कार्रवाई का ऐलान जो है वो बाकायदा तौर पर कर दिया गया है। असम्बली के अंदर तहरीक इंसाफ के एहतजाज करने पर सख्त कार्रवाई का फैसला किया गया है। एक पूरी लिस्ट है जो कि शाया की गई है, जिसके अंदर मुख्तलिफ पॉइंट्स है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग असम्बली के फ्लोर के ऊपर ये करेंगे तो ये किया जाएगा, वो करेंगे तो वो किया जाएगा। पूरी लिस्ट है। एक साल पहले होने वाले इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कल इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया है। अब जो है माइनस एवरीवन होने जा रहा है। इसके ऊपर बैरिस्टर गौर का एक बयान भी मैं आपके सामने रखूंगा। मंगल को जो अडयाला के बाहर आएगा उसको तहस नहस करके रख दिया जाएगा। दबाव डाला जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के लोग 9 मई की तरह तहरीक इंसाफ छोड़ने का ऐलान करें। दोबारा से पार्टी छोड़ने के ऐलानात के ऊपर भी प्रेशर डाला जा रहा है, दबाव डाला जा रहा है। तहरीक इंसाफ के वो लोग जो कि बाहर बैठे हैं, जो कि बोल रहे हैं, जैसे कि जो है शहजाद अकबर हैं, उन लोगों को पाकिस्तान वापस लाने की तैयारियां की जा रही हैं। वो लोग जो वहां पर बैठकर बयानियां बना रहे हैं, उसके खिलाफ जो है अब बड़ी कार्रवाई की जाएगी, इसका भी ऐलान हो चुका है। नज़ीर, ये वो ऐलानात हैं जो कि DJSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये पाबंदियां, ये सख्तियां पाकिस्तान तक इंसाफ के लिए शुरू हो चुकी हैं। अब 7 दिसंबर का जो जलसा होने जा रहा है, इस पर भी बात कर लेते हैं। 7 दिसंबर के जलसे के अंदर क्या ऐलानात मुतवक्के हैं? क्या सुहेल आफरीदी DJSPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इसके ऊपर कोई गुफ्तगू करेंगे, इसका जवाब देंगे, कोई ऐलान किया जाएगा किसी तहरीक का, किसी एहतजाज का? जबकि एहतजाज और तहरीक के ऐलान की जिम्मेदारी जो है इमरान खान ने वो महमूद खान अचकजई को और अल्लामा राजा नासिर अब्बास को दी हुई है कि उनकी जानिब से तहरीक या एहतजाज का ऐलान किया जाएगा। और यहाँ पे अभी तक जो है महमूद खान अचकजई का कहना है कि मैं तब तक किसी भी एहतजाज की कॉल नहीं दूंगा जब तक कि हालात साजगार नहीं होंगे, हमारे साथ इतने ज्यादा लोग निकलने के लिए तैयार नहीं होंगे कि जिसके बाद तहरीक कामयाब हो सके। अगर उससे पहले ऐलान कर दिया जाता है तो फिर वही होगा जो कि डी चौक पर हुआ था या जो कि मुरीद के अंदर हुआ, यानी कि हमारे कारकुनान को गोलियां मारी जा सकती हैं। तो हम उसी वक्त एहतजाज की कॉल देंगे जब इतनी बड़ी तादाद में आवाम बाहर निकलेगी कि जिसके बाद सामने खड़ा निजाम घबरा जाएगा। ये उनका कहना है। अब यहां पर एक्सपेक्टेशन ये भी है कि जिस तरह मंगल की मुलाकात के ऊपर पाबंदी का ऐलान किया गया है, तो क्या सुहेल आफरीदी 7 दिसंबर के जलसे के अंदर इसके बारे में भी कोई ऐलान करने वाले हैं, इसके बारे में भी कोई फैसला करने वाले हैं? ये 7 दिसंबर का जो जलसा है, शायद इससे पहले अवाम की इतनी बड़ी तादाद ना आती, क्योंकि जलसा एक नॉर्मल सा जलसा लिया जाता, कोई खास चीज के पीछे थी भी नहीं। लेकिन अब DJSPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसके बाद एक जो है बुनियाद बन गई है कि अब इस जलसे के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग आएंगे, कारकुनान आएंगे। ये जलसा अब कामयाब जलसा तो जरूर होगा, लेकिन इस जलसे के अंदर फैसले क्या किए जाएंगे, इस पे बहुत ज्यादा जो एक्सपेक्टेशंस हैं। और शायद अवाम हुई फैसले सुनने के लिए इस जलसे में बढ़ चढ़ कर शुमूलियत इख्तियार करे। इस जलसे के कुछ मनाजिर भी मैं आपके सामने रख देता हूं। कल रात से कुछ मनाजिर सामने आ रहे हैं। जलसे की तैयारियां अरूज पर हैं, वहां पर बैठकर नारे लगाए जा रहे हैं, वहां पर बैठ के जो पिंडाल है जलसे का उसके विजिट्स किए जा रहे हैं। जलसे से ऐसे लग रहा है कि जैसे जलसे से पहले ही जलसा जो है वो शुरू हो चुका है, यानी कि आज का जो जलसा है ये कामयाब तरीन जलसा होगा। लेकिन ऐलानात क्या किए जाएंगे, अवाम इस जानिब देख रही है। लेकिन दूसरी जानिब कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कुछ गुफ्तगू की गई है। DJSPR को क्या जवाब दे पाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, या जवाब देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है, या क्या DJSPR ने जिस तरह की गुफ्तगू की थी वैसी गुफ्तगू की गई है, किस तरह का जवाब दिया गया है? मैं कुछ चीजें आपके सामने रखता हूं।
کل جو ہے 3 لوگوں نے گفتگو کی جو کہ مین لوگ تھے. بیرسٹر گوہر نے گفتگو کی, اسد قیصر نے گفتگو کی اور سلمان اکرم راجہ نے گفتگو کی ہے. بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ اپنی انا کو جانے دینا ہوگا. ہم خان صاحب کو رہا کرو سے خان صاحب سے ملاقات کراؤ کے بیانیے تک آ گئے ہیں. اگر اسی رویے کے ساتھ چلے تو -1 نہیں بلکہ -everyone ہو جائے گا. لیکن -everyone ہونے کے بارے میں بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں, اور میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ کل الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی الیکشن جو پاکستان تحریک انصاف کا ہوا تھا اسے مسترد کر دیا ہے. دوسری بات مین کی ہے, ہم کنفرنٹیشنل پریس کانفرنس نہیں کرنا چاہتے. جو الفاظ استعمال کیے گئے وہ غلط تھے. وزیر اعلیٰ کے پی کے لیے اشارتاً اتنے برے الفاظ استعمال ہونا جمہوریت کے لیے ایک اچھا شگر نہیں ہے. ہمارا دشمن ایک دوسرے کے خلاف پریس کانفرنس سے خوش ہوگا, یہ کہہ رہا ہے بیرسٹر گوہر کا. اس کے علاوہ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے جتنا برداشت کیا اس ملک کی خاطر اور جمہوریت کی خاطر اب بس بہت ہو گیا ہے. اگر ایسی حالات رہے تو پھر جمہوریت کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی جو نہیں ہونی چاہیے. یہ کہہ رہے ہیں بیرسٹر گوہر کا. انہوں نے کچھ کوشش کی ہے کہ شدید الفاظ کا استعمال کریں, لیکن بیرسٹر گوہر کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ گفتگو کو نرم رکھا جائے, چونکہ ان کا کہنا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ گھر میں آگ لگی ہے تو پورے گھر کو بچایا جائے, نہ کہ انفرادی طور پر مختلف چیزوں کو بچایا جائے. اس کے بعد جو اسد قیصر نے گفتگو کی, ان کی گفتگو شدید تھی. اسد قیصر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے خلاف استعمال ہونے والے الفاظ واپس لینے کا میں مطالبہ کرتا ہوں. کل وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے بارے میں جن الفاظ کا استعمال کیا گیا اس سے خیبر پختونخوا میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے. عوام سمجھتی ہے کہ ان کی توہین کی گئی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ الفاظ واپس لیے جائیں. اس کے ساتھ اسد قیصر کا کہنا ہے کہ تم ہوتے کون ہو, 2 ٹکے کے کرائے کے ملازم ہو. اور یہ کس کے بارے میں کہا گیا؟ یہ ڈی جے ایس پی آر کے بارے میں نہیں کہا گیا, بلکہ جو 2 لوگوں نے پریس کانفرنس کی تھی ان کے بارے میں کہا گیا ہے. یعنی کہ اعظم نذیر تارڑ کے بارے میں اور عطا تارڑ کے بارے میں انہوں نے یہ بیان دیا کہ آپ 2 ٹکے کے ملازم ہو. تم ہوتے کون ہو جو کہتے ہو کہ عمران خان سے ملاقات نہیں ہوگی اور منگل کے روز جو آئے گا اسے تہس نہس کر کے رکھ دیں گے. اس کے اوپر جو ہے اسد قیصر نے گفتگو کی ہے. سب سے اہم ترین جو گفتگو کی ہے وہ کی ہے سلمان اکرم راجہ نے. سلمان اکرم راجہ نے آئین اور قانون پر گفتگو کی ہے, تاریخ پر گفتگو کی ہے. سلمان اکرم راجہ کا کہنا ہے کہ عمران خان کو مائنس کیا گیا تو اس ملک کے شیرازے کو اکٹھا رکھنا بہت مشکل ہوگا. خیبر پختونخوا کی منتخب حکومت ہٹا کر غیر منتخب نظام مسلط کیا گیا تو حالات کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم کوئی دیوانے نہیں, باشعور لوگ ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ عوام عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے تو اس کی کوئی وجہ ہے. ہم جانتے ہیں کہ کون اس ملک پر قابض رہا ہے. سیاسی جماعتوں میں آج سکت نہیں رہی. یہ سیاسی جماعتیں عوام کی بات نہیں کر سکتی, یہ نوکری کر رہی ہیں. آپ ایک مارکیٹ جیت کر قوم کو فلاح کی طرف نہیں لے کر جا سکتے. اگر آج کوئی 6 یا 8 بلین ڈالر آپ کی طرف پھینک بھی دیتا ہے اور آپ اس سے کوئی کھلونے خرید لیتے ہیں تو اس سے عوام کو کیا فائدہ ہوگا؟ عمران خان نیشنل سیکیورٹی تھریٹ نہیں. عمران خان اس ملک کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے. عمران خان نے کروڑوں نوجوانوں کو اس بیانی کے ساتھ جوڑ کر رکھا ہوا ہے جو اس ملک کے لیے ریڑھ کی ہڈی رکھتا ہے, ورنہ اور بہت سارے بیانی ہیں. نظیر یہ مین جو ہے گفتگو تھی سلمان اکرم راجہ کی. نظیر ڈی جے ایس پی آر نے جس طرح کی پریس کانفرنس کی اس کے اوپر نجم سیٹھی بھی بول اٹھے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ میرا خیال ہے ڈی جے ایس پی آر کو ہارڈ لائن لینے کے احکامات تھے, وہ احکامات پر عمل کر رہے تھے. ان کا مین کرٹیسزم تو جائز ہے, مگر جس انداز سے انہوں نے کہا وہ اتنے سینئر لیفٹیننٹ جنرل کی بجائے شاید واڈا صاحب کو زیادہ سوٹ کرتا تھا. یہی بات ہر طرف سے کہی جا رہی ہے کہ جس طرح سے ڈی جے ایس پی آر نے الفاظ استعمال کیے وہ ان کے منصب کے لحاظ سے بہت ہی چھوٹے محسوس ہوتے ہیں. نظیر ایک خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں. یہ ساری کی ساری جو پریس کانفرنس کی گئی پاکستان تحریک انصاف پر پابندیاں ہونے جا رہی ہیں, یا یہاں سے جو پریس کانفرنس کا جواب دیا گیا, اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ کون ہے جو پیچھے فائدہ اٹھا رہا ہے؟ منصور علی خان اور روف کلاسر نے کل ایک پروگرام کے اندر ایک کامن تجزیہ پیش کیا جو دونوں کی کامن ہی رائے تھی. تقریباً جو لڑائی شہباز اور عمران کے درمیان ہونی تھی ڈی جی ایس پی آر نے اس لڑائی کا رخ اپنی طرف کر لیا ہے. نون لیگ چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان لڑائی جاری رہے. نون لیگ کا جو پہلے بھی بینیفٹ لے چکی ہے 9 مئی کے کیس کے بعد, اور آج بھی جو ہے بینیفٹ نون لیگ لے رہی ہے. اس ساری کی ساری چیز کے پیچھے میں پہلے بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ سب سے بڑا بینیفٹ ہونے جا رہا ہے نون لیگ کو. اس لیے جتنی بھی باتیں کی گئی کہ نواز شریف جو اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, نواز شریف ڈیمانڈز کریں, یقیناً ان کی خواہشات ہیں, ڈیمانڈز بھی ہوں گی, لیکن نواز شریف بول نہیں سکتے. اگر بولتے ہیں تو جو فائدہ اٹھا رہے ہیں اس فائدے سے محروم ہو جائیں گے. نظیر سب سے اہم انکشاف اور خبر جو کہ انتہائی خوفناک بھی ہے, یہ انکشاف جس کی طرف کوئی بھی توجہ نہیں دے رہا, یہ انکشاف کرنا ہے عظما خان کا, عمران خان کی سسٹر کا. ان کا کہنا ہے کہ مجھے لگتا ہے وہ اتنا ڈپریسڈ ہے کہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. اسی لیے اس بار عمران خان نے کہا کہ جیسے حالات جا رہے ہیں اگر مجھے کچھ بھی ہوا تو اس کا ذمہ دار وہی ہوگا. میرا بھی خیال ہے کہ وہ عمران خان کو نقصان پہنچانے کی خواہش رکھتا ہے اور ہم اسی وجہ سے فکر مند ہیں. پچھلے 4 ہفتوں سے وہ رد عمل دیکھنے کے لیے ایسی غلط خبروں کے ذریعے حالات کا جائزہ لے رہے ہیں,
لیکن یاد رکھیں ہم چپ بیٹھ کر تماشا نہیں دیکھیں گے. یہ نہیں کہ یہاں پر عثمان خان کہنا چاہ رہی کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے. جس طرح سے پہلے جو انہیں غائب کیا گیا، ان سے ملاقات نہیں ہونے دی گئی، 4 ہفتوں کے لیے عمران خان کے بارے میں کوئی خبر باہر نہیں آئی. وہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ اگر اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو رد عمل کیا آئے گا. اس طرف جو عثمان خان بار بار اشارہ بھی کر رہی ہیں، اور جب سے عمران خان سے ملاقات کر کے آئی ہیں وہ انتہائی زیادہ پریشان دکھائی دیتی ہیں. عمران خان کے بارے میں وہ بہت زیادہ فکر مند نظر آتی ہیں. اس ویڈیو کے بارے میں کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں